बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जूठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जुम्मे का दिन आपको मुबारक हो। आज के दिन की साअतें, रहमतें, नेमतें अल्लाह ताला हम सब का नसीब में शामिल करें। आमीन सुमा आमीन। और सेकंड आवर में आपको पता ही है कि हम दीन को सामने रखते हुए सीखने समझने की कोशिश करते हैं। और आज हमारे सेकंड आवर में हम खुसूसी तौर पे बहन भाइयों के हवाले से मैं फ़ोकस करना चाहती हूँ। उनके हुकूक, उनके आपस के रिश्ते, शादी होने के बाद के रिश्ते, भाभियाँ हो गई और बहनोई हो गए, और इस तरह के जो रिश्ते हैं इनका आपस में इनके क्या हुकूक हैं, इनके आपस में क्या ताल्लुक़ होना चाहिए, इनको एक दूसरे को किस तरह से इज़्ज़त या मोहब्बत देनी चाहिए। इसमें बहुत सारी बातें, तो आप भी अगर चाहें इसमें ज़रूर सवाल कर सकते हैं। शुरुआत में हम आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से, नए आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से भी बात करेंगे कुछ ही देर में। लेकिन सबसे पहले हमारी द फेमस स्टोरी जो है वो आपको सुनाएंगे। और आज की जो हमारी फेमस स्टोरी है वो बहलूल के हवाले से है और हारून रशीद के हवाले से। बहलूल जो है, बहलूल दाना जिनको कहा जाता है, और वो इस वजह से भी मशहूर हैं क्योंकि उनका जो रूहानी ताल्लुक़ था या उनके अंदर जो रूहानियत थी और जिसके बेसिस पे वो बातें किया करते थे, कहा करते थे, वो बड़ी दानाई वाली होती थी। लोग हैरान भी होते थे, कोई उनको पागल भी कहता था। बहरहाल बहलूल जो हैं वो समंदर के किनारे वॉक कर रहे थे। बादशाह सलामत ने अपने महल की छत से बड़ी दूर से देखा। उनके जहन में कुछ ख्याल आया। दरबारियों को कहा कि बहलूल को बुलवाओ, मुझे बात करनी है। दरबारियों ने, वो कोई सिस्टम होता था उनका डोली का, ऊपर से फेंकी, नीचे वालों को बोला, नीचे वाले गए, फ़ौरन उनको लाए, डोली में बिठाया, ऊपर खींचा, बादशाह सलामत के सामने पेश कर दिया चंद ही मिनटों में। बादशाह सलामत ने कहा कि बहलूल मुझे ये बताओ ज़रा कि ये तुम्हारा ताल्लुक़ अल्लाह ताला से जो इतना गहरा है ये कैसे हुआ? तो बहलूल ने कहा कि बस हो गया, ऐसे ही छोटा सा जवाब दे दिया। तो वो उनको बड़ी हैरत हुई, हारून रशीद को कहने लगे कि नहीं, उनको लगा कि जी ये बड़ा कोई अभी तमहीद बांधेंगे, बताएंगे सारा कुछ। कहने लगे, जब मज़ीद सवालात किए तो बहलूल ने कहा कि अभी आपकी चाहत थी मुझसे मिलने की, जिस तरह आपसे मेरी मुलाकात हो गई उस तरह हो गई अल्लाह ताला से भी। वो उनको फिर कुछ समझ ना आया। तो बहलूल ने कहा कि आपकी चाहत थी मुझसे मिलने की, आपने 2 मिनट में दरबारियों को कहा, उन्होंने मुझे बुलवा लिया। इसके बदले अगर मेरी चाहत होती आपसे मिलने की और आपको अभी पता ना होता या आपका मूड ना होता तो मुझे कितने दरबारियों से कहना पड़ता, कितनी मुशक्क़त करनी पड़ती, फिर आपके पास वक्त होता नहीं होता। मैं दरबार में आ भी जाता, हो सकता है आपका कोई मुअज़्ज़ज़ मेहमान आ जाता, आप मुझे फिर इंतज़ार करने का कहते, तो बड़ी सारी मुश्किलात दरपेश होती हैं और उसके बाद शायद मुझे आपका कुछ वक्त मिल जाता। लेकिन इस वक्त मुझे आपकी अनडिवाइडेड अटेंशन जो मिल रही है और कोई उसके दरमियान में नहीं आ सकता, वो इस वजह से है क्योंकि आपकी चाहत यही थी। ठीक इसी तरह से मेरे रब की चाहत ये थी कि उसने मुझे तौफीक दी और मैं उसके करीब हो गया। और बात यही है कि हमारे आमाल इस तरह के हो जाएं कि हमारे रब की चाहत हो जाए और हमारे रब हमें तौफीक दे दे, इससे बड़ी तो कोई बात ही नहीं है। तो हम तो अपनी तरफ से कोशिश करते रहते हैं, लेकिन अपनी तरफ से कोशिश भी करते रहते हैं और इंसान हैं तो गलतियाँ भी करते रहते हैं, कोताहियाँ भी होती रहती हैं, मसाइल भी पैदा होते रहते हैं, छोटी छोटी परेशानियाँ, छोटी छोटी बातें जो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं वो हमारी ही जो अमली कोताहियाँ हैं उसकी वजह से होती हैं। तो बात यही है कि जब हम कोई अच्छाई भी करते हैं ना, जब कोई अच्छा काम भी करते हैं तो उसकी तौफीक भी हमें रब ताला देते हैं। बहुत से लोग अच्छी चीज़ें करके जो है बहुत खुश इस तरह से होते हैं या लोगों को इस तरह से बताते हैं जैसे ये उनका क्रेडिट है। बिल्कुल आपको इत्मीनान होता है, खुशी होती है, लेकिन ये क्रेडिट आपका नहीं है, ये क्रेडिट तो हमारे रब का है। जिसने किसी को तौफीक दे दी तो उसने कोई काम कर लिया, आपको इस काबिल बनाया कि आप किसी के काम आ जाएं तो आपने वो काम कर लिया। अगर अल्लाह ताला आपको इस काबिल ही ना बनाता, उस पोजीशन ही पे ना लाता, तो आप क्या कर लेते? शायद आप भी उसकी जगह पे होते। तो ये कुछ इंसानियत की वो बातें हैं जो वक्त के साथ साथ आप सीखते भी हैं, सुनते भी हैं, और मुझे लगता है कि वो लोग इस पे अमल पैरा भी होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत मिलती है, या अल्लाह ताला ने उनके दिल में वो नर्म गोशा रखा होता है जहाँ वो शमा जलती रहती है कि जब वो अगर वो उसी तरह शमा जलती रहे तो आप ईमान की ताकत आपकी मुनव्वर होती है और आप ज़िंदगी में ज़्यादा बेहतर तरीके से ज़िंदगी गुजारते हैं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। यहाँ पर मैं ज़िक्र करना चाहूँगी आज इस्माइल तारा साहब का, पाकिस्तान का एक बड़ा नाम, पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री, लॉलीवुड में भी उनका एक नाम रहा। बहुत सी फिल्में उन्होंने की जिसमें हाथी मेरे साथी है, चीफ साहब है और दीगर फिल्में भी हैं।
50-50 سے بہت مشہور ہوئے, بہت انہوں نے شہرت حاصل کی, اور جتنے ان کے اسکٹس ہوتے تھے, جتنی ان کی ڈرامے میں بھی جو اداکاری ہوتی تھی, زیادہ تر ہم نے ان کو کامیڈی کرتے ہوئے دیکھا, مگر سیریس اداکاری بھی انہوں نے کی ہے, اور سیریس اداکاری میں بھی انہوں نے اپنے جواہر منوائے ہیں. سو اسماعیل طارہ صاحب اب ہمارے ساتھ نہیں رہے. سننے میں یہی آیا ہے کہ گردے کا عارضہ تھا, ان کو کڈنی پرابلم تھا, جس کی وجہ سے ان کی طبیعت ناساز تھی. اسماعیل طارہ صاحب کو مجھے انٹرویو کرنے کا موقع اور ملاقات کا موقع ملا ہے, لیکن میں ظاہر اس وقت کسی اور چینل میں تھی, اور بہت ساری میموریز آپ اس طرح سے کیپچر اپنے پاس رکھتے ہیں, لیکن وہ کہیں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں, ورنہ میں آپ کو دکھاتی بھی. بہت ڈاؤن ٹو ارتھ شخصیت, اور میں نے دیکھا ہے ہمیشہ اس جانرا کے اور اس ایرا کے جتنے بھی ہمارے معزز فنکار ہیں یا رہے ہیں, ان میں بڑا ڈاؤن ٹو ارتھ اور بڑی کوالٹیز تھیں, اور وہ کوالٹیز جو ہیں دوسروں تک ٹرکل ڈاؤن اس طرح ہوئی یا نہیں, لیکن بڑا ان لوگوں کا جتنا بڑا نام, جتنا بڑا کام, اتنے زیادہ ہمبل, اتنے زیادہ لوگوں کے ایسے انسان جو لوگوں کے لیے ہیں. سو بس اللہ تعالیٰ ان کی قبر کی مشکلات کو, قبر کے مراحل کو آسان کرے, اور اس دنیا سے جانے کے بعد جو آپ کے لیے آگے اللہ تعالیٰ نے معاملات رکھیں اس میں آسانی ہو, ان کی مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ, یہی ہماری دعا ہے. اور آج جمعے کا دن ہے, تو وہ لوگ جو ان کو دیکھتے رہیں, ان کو پسند کرتے رہیں, ان کے لیے فاتحہ کر دیجئے اور ان کے لیے دعا کر دیجئے, کیونکہ آج میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ جمعے کا دن ہمیں ملا ہے کہ ہم ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو ضرور, کیونکہ وہ تمام لوگ, ابھی مجھ سے کوئی کہہ بھی رہا تھا کہ ہمیشہ ہنساتے ہی رہے, تو ہنساتے اپنے دکھوں کو سمیٹ کے اس دنیا سے چلے گئے. اور ایسے کتنے ہی فنکار ہیں جو اپنے فن کا مظاہرہ کرتے رہتے ہیں, اپنے دل کا درد یا دکھ یا پریشانی چھپائے رکھتے ہیں, اور پھر اچانک ایک دن ان کی خبر آ جاتی ہے. تو اسماعیل طارہ صاحب کے لیے جو بہت سارے لوگوں کی ان کی فین فالوئنگ بھی ہے, اور بہت سارے لوگ ان کو دیکھ کر ہی, کچھ چہرے ایسے ہوتے ہیں کہ دیکھ کر ہی آپ مسکرا اٹھتے, ان کے لیے دعا ضرور کیجیے. یہاں پر ایک بریک آ گیا, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں, تو نئے آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے بات کریں گے. اس میں بہت سے پہلو ہیں, آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے پاس امیج کرائسس بھی اس وقت چل رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے, اینڈ اوور آل جو نئی تقرری ہے اور اس سے جو ریلیٹڈ ایکسپیکٹیشنز ہے, اس پہ ہم بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک. اور خواتین حضرات, ایک ظاہر ایک نیا چیپٹر تھا, اور ایک بات ایسی تھی نئے آرمی چیف کے حوالے سے, بڑی کنٹروورسیز جنم لینے کا خدشہ تھا. یہ سمجھا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ نہ جانے اس میں کیا کہیں گے, یا کوئی روڑے اٹکائیں گے جب پریزیڈنٹ طلبی کا وقت آئے گا اس پہ سگنیچر کا, لیکن ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہوئی. یہ بڑے اتفاق سے اور کمپلیٹ اتفاق کے ساتھ یہ تمام پروسیس ہو گیا. ہاں, بیان بازیاں اپنی جگہ ہوتی رہیں, جو خاص ایڈریسز تھے وہ ہم نے سنے, تقاریر ہم نے سنی, اس میں سے جس نے جو آخذ کرنا تھا وہ کیا. کل شام سے اب تک کافی ساری باتیں اس حوالے سے ہو گئیں. جب ہم لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ بڑی امپورٹنٹ پوزیشنز پہ رہے ہیں. انہوں نے ISI, MI جیسے حساس اداروں کو ہیڈ بھی کیا ہے. اس کے علاوہ بھی جس طرح کہا جاتا ہے کہ ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے بھی باتیں کی گئیں کہ ماشاءاللہ حافظ قرآن ہے. اس کے علاوہ کوئی کنٹروورسی ان کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے, مگر سوشل میڈیا پہ کہیں نہ کہیں چھوٹی موٹی کنٹروورسیز کو اٹیچ کیا بھی گیا ہے. ہم اوور آل ان کے حوالے سے بات کریں گے, لیکن پہلے آپ کو یہ پیکج دکھاتے ہیں. ہمارے نئے چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر صاحب, یہ پیکج دیکھیے اور اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان نے نئے آرمی چیف کا نام فائنل کر لیا. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر پاکستان کے نئے آرمی چیف ہوں گے. لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی ہوں گے. صدر پاکستان عارف علوی نے عمران خان سے مشاورت کے بعد وزیر اعظم کی ایڈوائس کی توثیق کر دی. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر دنیا کی مضبوط ترین افواج میں سے ایک کے 17ویں سپہ سالار کی ذمہ داریاں سنبھالیں گے. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر پاکستان کے پہلے آرمی چیف ہوں گے جو MI اور ISI دونوں کے ہیڈ رہ چکے ہیں. جنرل عاصم منیر نے مدینہ میں پوسٹنگ کے دوران 38 سال کی عمر میں قرآن بھی حفظ کیا. ہم امید کرتے ہیں کہ ان کی تعیناتی کے بعد پاکستان میں موجودہ غیر یقینی صورتحال کا خاتمہ ہوگا اور جنرل عاصم منیر کی قیادت میں دفاع پاکستان مزید مضبوط ہوگا.
इंशाल्लाह बेहतरी होगी, यही ख्वाहिश है और यही दुआ है। और इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मतीन हैदर मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम एंड गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मतीन साहब, थैंक यू सो मच सुबह में वक्त देने के लिए। खुसूसी तौर पे मॉर्निंग शोज में होता है, कुछ लोग अर्ली राइजर्स नहीं होते, बट थैंक यू सो मच फॉर द प्रेजेंस। जिस तरह इस वक्त आसिम मुनीर साहब का डिसीजन आया है, फाइनल हुए हैं, क्या समझते हैं आप, कैसा डिसीजन है ये? और मैं खुसूसी तौर पे आपसे पूछना चाहूँगी इमेज क्राइसिस के हवाले से, जो कि आर्म्ड फोर्सेस में या आर्मी में इस वक्त चल रहा है, जो मीडिया पे जिस तरह से बात की जाती है, लोग जिस तरह से डिस्कशन करने लगे, जिस तरह से डिटोरिएशन हुई है, आप क्या समझते हैं कि ये एक भारी लगेज है जो अब नए आर्मी चीफ को अपनी तैनाती के बाद सहना होगा या उसके हवाले से डिसीजंस करने होंगे? जी देखिए, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपने कहा कि ये कैसी अपॉइंटमेंट है और कैसा फैसला। मैं समझता हूँ कि कई हफ्तों की कम और बेश 8-10 हफ्तों से जारी जो बेयकीनी का एक वक्त था, वो उसका खात्मा हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह एक सियासी इत्तेफाक के राय के साथ जो है बिलाखिर नए आर्मी चीफ लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर की तैनाती के ऊपर इत्तेफाक हुआ। और ये पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में कि आर्मी चीफ की तैनाती के लिए तमाम 10 सियासी जमातों से मुशावरत की गई। 10-11 जमातें तो खुद हुक्मरान इत्तेहाद में, और फिर ये भी पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी एक साबिक वज़ीर आज़म से मुशावरत करने गए जो उनकी साबका पार्टी यानी PTI के सरबराह हैं। कभी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि सदर पाकिस्तान किसी अपोजिशन रहनुमा से, किसी साबिक वज़ीर आज़म से, चूंकि ये सिर्फ और सिर्फ सवाबदीद वज़ीर आज़म और सदर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म सिफारिश करते हैं और सदर पाकिस्तान बीइंग कमांडर इन चीफ उस समरी के ऊपर दस्तखत करते हैं। तो कल का जो दिन था वो इंतहाई अहम था। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, जहाँ काबीना का इजलास, फिर प्राइम मिनिस्टर हाउस, वहाँ पर फिर सीरीज ऑफ एक्टिविटीज, और उसके बाद फिर ऐवान सदर सरगर्मियों का मरकज बन गया। वहाँ पर सलाह मशवरे, सदर ने समरी पर दस्तखत करने से कबल अपने आईनी और कानूनी जो माहिरीन है उनके साथ मुशावरत की, और ताकि वो किसी भी किस्म का जो कोई आईनी नुक्ता हो, कोई कानूनी पहलू हो, मुकम्मल तौर पर उसे देख सकें। तो बिल्कुल आपके नुक्ते से इत्तफाक करते हैं कि इससे बहुत पाकिस्तान में पहली मरतबा एक जो तवील सियासी बहस छिड़ी, इस इंतहाई अहम तरीन अस्करी जिम्मेदारी के लिए, ओहदे के लिए, वो बिलाखिर बड़े खूबसूरत अंदाज में, बड़े पुरअमन अंदाज में, इसे हम कहते हैं पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर। और पहले आसिम मुनीर साहब का नाम समरी में शामिल नहीं था, फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने वजारत दफा को बाज़ाब्ता तौर पे 4 रोज पहले खत लिखा कि आसिम मुनीर साहब का नाम शामिल किया जाए, फिर उनका नाम शामिल हुआ। इसमें एक और अहम बात यह है कि किसी किस्म का कोई भी सीनियर तरीन ऑफिसर सुपरसीड नहीं हुआ और सीनियरिटी को मद्देनजर रखा गया। आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ और उनके बाद नंबर 2 पोजीशन पे लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ तैनात होंगे, और बाकी जो उसमें ऑफिसर्स हैं वो बदस्तूर अपनी खिदमत सर अंजाम देते रहेंगे। माजी में ऐसे होता था कि अगर कोई ऑफिसर सुपरसीड होता था तो वो ऑटोमेटिकली अपना जूनियर, उनका जो आर्मी चीफ अगर बनता था तो जो सीनियर्स थे वो रिजाइन कर जाते। तो दूसरा नुकता आपका ये कि जो आर्मी का इमेज और वो चीजें, ये आपका इंतहाई अहम सवाल है, और इस एतबार से नए आर्मी चीफ के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा पाकिस्तान आर्मी के इंस्टीट्यूशन को डीपोलिटिसाइज करना। और इस हवाले से हमें मद्देनजर रखना पड़ेगा आखिरी अलविदाई खिताब जनरल कमर जावेद बाजवा का, जो इस वक्त सुबकदोश होने वाले आर्मी चीफ है, 29 नवंबर तक वो आर्मी चीफ है। उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली फौज का जो पॉलिटिकल रोल है उसके ऊपर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि आर्मी का सियासत के अंदर कोई रोल नहीं होना चाहिए, और अगर ऐसा होता है तो वो आईने पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने बिल्कुल अपने अलविदाई खिताब में चीज़ों को एक्सेप्ट किया, एतराफ़ किया, और उन्होंने ये भी यकीन दिलाया कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि उन्होंने एतराफ़ किया कि फौज की सियासी मामलात में मुदाखलत रही है। और फिर उसके साथ साथ जिस तरीके से PTI के सरबराह इमरान खान ने
اور حکومت میں آنے سے پہلے ان پی ڈی ایم کے رہنماؤں نے ہمارے عسکری اداروں ہماری اسٹیبلشمنٹ پر متین صاحب میں آپ سے یہاں پر یہ ایک بات چاہتی ہوں، اس کی وضاحت بھی کیجیے گا کہ باجوہ صاحب نے اپنا جو آخری ایڈریس کیا، جی الوداعی خطاب ان کا جو ہوا، ظاہر ہے اس میں انہوں نے بہت سی چیزوں کو ایکسیپٹ کیا. ویسے ہی جو اس وقت سچویشن ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے. اگر آپ عام آدمی سے بھی سنیں تو مجھے کہتے ہوئے بہت ہی دکھ ہوتا ہے کہ اب اس انسٹیٹیوشن کے حوالے سے جس طرح پہلے ایک ریگارڈ یا پہلے ایک پھر بھی لحاظ تھا کہ ٹیلی ویژن پر یا سوشل میڈیا پر یا لوگ بات کرتے ہوئے بڑا کچھ سوچتے تھے، ود ٹائم اس کو بہت زیادہ ٹھیس پہنچی ہے. اب اس وقت میں جب لوگ یہ سمجھتے ہیں اور ہر انسان، ہر رہائشی اس ملک کا یہ سمجھتا ہے کہ مجھے سب کچھ پتہ ہے جو کچھ ہو رہا ہے، اس وقت جب یہ ایکسیپٹنس ہوئی ہے تو اس ایکسیپٹنس کو ایکسیپٹنس کی طرح لیا جائے گا یا ظاہر ہے اس کو اس طرح لیا جائے گا کہ دیکھو میں نے تو کہا تھا، یہ سب تو یہی ہوتا ہے. اب اس کے بعد پھر حالات مزید خراب ہوتے ہیں. آپ کا جو ایک انسٹیٹیوشن سے اعتماد اٹھا ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ اعتماد دوبارہ بحال ہو سکے گا اور یہ ایک ٹف چیلنج ہوگا عاصم منیر صاحب کے لیے؟ جی دیکھیے، آپ کا بہت عمدہ نقطہ آپ نے سوال کی صورت میں اٹھایا، اور یقینی طور پر ان دونوں آفیسرز کے لیے لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا اور نئے آرمی چیف لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ آرم فورسز کا جو اصل تاثر ہے، اصل جو ان کا امیج ہے، اصل جو ان کی تصویر ہے کہ لوگ عزت اور احترام کے ساتھ مسلح افواج کو دیکھتے تھے. جہاں سے کہیں کوئی فوجی گاڑی گزرتی تھی، ٹروپس گزرتے تھے، لوگ ان پر پھول نچھاور کرتے تھے، ان کو سلوٹ کرتے تھے. لیکن انفارچونیٹلی اس میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا بلنڈر ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے بھی ہوا. اور پھر جس طرح جنرل قمر جاوید باجوہ نے آرمی کے پولیٹیکل رول کی بات کی، تو یقینی طور پہ اس سٹیٹمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے نئے آرمی چیف کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ فوج کو دوبارہ پیورلی خالصتاً ان کی جو پروفیشنل لائنز ہیں ان کے اوپر اس کو دوبارہ لایا جائے، اور عوام کا اعتماد اور جو عام فورسز کی کوئی بھی عزت ہے اس وقت جو پاکستان کے اندر ہے. دیکھیے، مسلح افواج صرف اور صرف کامیاب ہوتی ہیں ود دا سپورٹ آف دا نیشن، یعنی قوم کی سپورٹ ان کے ساتھ ہوتی ہے. تو مسلح افواج جس قسم کے بھی اندرونی اور بیرونی چیلنجز ہیں ان سے نبرد آزما بہت کامیابی سے ہوتی ہے. آپ نے خود دیکھا 1965 اور 71 کی وارز جو بھی ہوں، قوم کی مکمل سپورٹ مسلح افواج کے ساتھ تھی. لیکن اس مرتبہ یہ ہوا کہ چند سیاستدانوں نے فوج کے خلاف جو حرزہ سرائی کی، جس قسم کے الفاظ استعمال کیے، اور اس میں عمران خان صاحب سر فہرست ہیں، وہ بھول گئے کہ یہی مسلح افواجیں کے جو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آئے روز قربانیاں دے رہی ہیں، وہ شمالی وزیرستان ہو، جنوبی وزیرستان ہو، بلوچستان ہو، وہاں اور یا سیلاب ہو، زمانہ امن ہو، زمانہ جنگ ہو. تو اپنے صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے کسی پولیٹیکل پارٹی کو مسلح افواج کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. اور مسلح افواج کو بھی جس طریقے سے جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنے جن چیزوں کا اعتراف کیا، بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ اعتراف انتہائی سگنیفیکنٹ ہے، اور اب اس اعتراف کو اعتراف کرنا چاہیے، رہنا چاہیے. لیکن نئی آنے والی عسکری لیڈرشپ کو اب فوج کو کمپلیٹلی سیاست سے ڈسٹینس کرنا ہوگا، اور عوام کی جو محبت ہے، خلوص ہے، جو اعتماد ہے، جس طرح آپ نے بہت خوبصورت انداز میں یہ نقطہ اٹھایا کہ اب تو ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ مسلح افواج کا کیا کردار ہے، کیا ایکٹیویٹیز ان کی رہی، اور یہ عوام کا اعتماد بحال کرنا ہوگا. جی متین صاحب، اور اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے بھی، ان کا بھی ہم نقطہ نظر پروگرام میں شامل کرنا چاہتے ہیں. ڈیفنس اینالسٹ ہیں. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب. السلام. جی بریگیڈیئر صاحب، اس وقت عاصم منیر صاحب کے حوالے سے، نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بڑے بہترین طریقے سے متین حیدر صاحب ہمیں بتا رہے تھے. آپ کا ظاہر ہے نقطہ نظر اس میں بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ یو آر فرام دا سیم فریٹرنیٹی، اور اپنے آفیسرز کے بارے میں بڑا کچھ پتہ چلتا رہتا ہے، بڑا کچھ آپ جانتے رہتے ہیں. سو کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی ان کی پرسنالٹی کے ایٹریبیوٹس ہوں یا ان کی پروفیشنل ایٹریبیوٹس ہوں جو آپ اس وقت ہم سے شیئر کرنا چاہیں along with sharing the news کہ ان کو یہ پوزیشن ملی ہے، and how do you feel about it? نصرت، سب سے پہلے تو میں مبارکباد دینا چاہوں گا نئے چیف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کو اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر مرزا کو
کہ دونوں سینیورٹی میں 1 اور نمبر 2 تھے اور اسی حساب سے پروموٹ ہوئے ہیں. تو ایک جو ابہام تھا، اتنے عرصے سے کنفیوژن تھی، ہجان کی کیفیت تھی، میرے خیال میں وہ ختم ہو گئی. بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہوا تھا. صحیح. میں دیکھیں جنرل جو عاصم منیر ہیں، ہی از اے پروفیشنل سولجر، بہت اپ رائٹ آفیسر ہیں اور انہوں نے منگلا سے ٹریننگ لی اور اس کے بعد جوائن کیا. جو 24 ریجمنٹ سے ہیں، 23 ایف ایف سے ان کا میں کمیشن لیا تھا انہوں نے. اس کے بعد تمام مائل سٹون جو ایک پروفیشنل آفیسر کو آرمی میں لینے ہوتے وہ انہوں نے لیے ہیں. یہ کمانڈر ناردرن ایریا سے کے رہے ہیں، کمانڈر رہے ہیں. پھر اس کے بعد یہ DGMI رہے ہیں، DGISI رہے ہیں، پھر کمانڈر 30 کور ہیں اور اس کے بعد پھر ابھی جا کے QM جی جاتے پرموٹ ہوئے ہیں. تو ایک تو بہت ہی اپرائٹ اور بڑے میچور آفیسر ہیں. ہی از اے ٹرو سولجر جس کو کہتے ہیں کہ وہ فوج کا انٹرسٹ دیکھتے ہیں. اس کے بعد وہ ان کی کوشش ہوگی کہ وہ سول افیئر میں نہ آئیں. اور اسی طرح جنرل ساحر شمشاد مرزا ہیں جی، ان کو میں پرسنلی جانتا ہوں. تو اتنے ایکسیلنٹ آفیسر وہ ہیں کہ وہ بھی سیلف میڈ پروفیشنل اور جی، ڈی جی ملٹری آپریشن رہے ہیں، پھر VCGS رہے ہیں، CGS رہے ہیں، پھر اس کے بعد ابھی 10 کور کمانڈ کر رہے ہیں. تو آئی تھنک بڑی اچھی پروموشن ہوئی ہیں. اور یہ جو بات کریں اے پولیٹیکل ہونے کی، دیکھیں یہ جنرل باجوہ کا اکیلا ڈیسیژن نہیں ہے. یہ سارے کور کمانڈر نے مل کے بیٹھ کے فیصلہ کیا جس میں یہ دونوں افسر بھی شامل تھے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ they will honor their commitment but they've done commitment with the nation. ایک تو یہ ہے. جی. دوسرا پوائنٹ جو ہے بریگیڈیئر صاحب، آپ کا بریک سے واپس آتے ہیں، دوسرا پوائنٹ بھی آپ کا شیئر کرتے ہیں اور اس کے ساتھ میں ایک اور سوال بھی آپ کے سامنے رکھوں گی. ایک بریک، اس کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. اور اس وقت ہم نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، عاصم منیر صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، سیاسی جو اوور آل منظرنامہ ہے اس وقت اس کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ متین حیدر صاحب موجود ہیں، بریگیڈیئر حارث نواز صاحب موجود ہیں. بریگیڈیئر صاحب سے ہم بات کرتے ہوئے بریک پہ گئے تھے. بریگیڈیئر صاحب آپ اپنی بات مکمل کیجیے گا، اور ساتھ میں ایک اور بڑے دکھ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کیونکہ ہم بہت عرصے سے پروگرامز کر رہے ہیں اور سالوں سے ہم نے ملٹری کے حوالے سے، ہم نے اپنی قربانیوں کے حوالے سے، ہم نے اپنی افواج کے حوالے سے بہت سے پروگرامز کیے ہیں اور آپ میرے ساتھ پروگرام میں رہے بھی ہیں، پھر سیاست سے ریلیٹڈ بھی، ڈیفینس سے ریلیٹڈ بھی. لیکن اب یہ دور میں نے اپنے کریئر میں بھی پہلی دفعہ دیکھا ہے جہاں پر کھلے عام بات بھی کی جاتی ہے اور بیان بازی بھی کی جاتی ہے اور شاید الزامات بھی لگائے جاتے ہیں فوج پر. اور پھر اوور آل جس طرح میں نے متین صاحب سے کہا کہ ایک امیج کرائسس ہو گیا ہے، اس امیج کرائسس کو مینڈ کس طرح کیا جائے گا، صحیح کیسے کیا جائے گا، اس کی اب گنجائش بچی ہے یا جیسے ہر چیز میں ڈیٹوریشن ہو گئی ہے، ہر چیز میں خرابی ہو گئی ہے، یہ جو ہماری ایک سوچ تھی اس میں بھی خرابی اور انتشار پیدا ہو چکا ہے؟ نہیں نصرت، دیکھیں ابھی چینج آف کمانڈ سے ہی میرے خیال میں 50% تو فرق پڑ گیا ہوگا. کیونکہ جنرلی میں نے سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا کہ ایوری بڈی لائکس دا پاکستان ملٹری، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. دا اونلی تھنگ از میرے خیال میں 1 or 2 ایک کمانڈ لیول پہ کوئی ڈیسیژن جیسے ہوئے جو کہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ نہیں ہوئے، اور اس میں زیادہ قصور پولیٹیشینس کا بھی کہ انہوں نے اپنے سوشل میڈیا ہیڈلائنس کو انکریج کیا یا بلکہ ڈسکریج کرنے کے بجائے. تو ایک تو اس سے فرق پڑا. سیکنڈ، اب فوج اپنی پروفیشنل جب کام کرے گی اور آپ پالیٹکس میں نہیں آئے گی تو ظاہر ہے کہ دین دے ول فوکس آن دیئر آپریشن ٹریننگ. یہ بات غالباً پہلے بھی کہی گئی تھی بریگیڈیئر صاحب، جب باجوہ صاحب سے پہلے بھی یہ بات کہی گئی تھی اور بارہا کہی گئی ہے. مشرف صاحب کے دور کے بعد بھی فوج کی طرف سے یہ نیریٹو تھا کہ اب فوج کوشش کرے گی کہ پولیٹیسائز نہ ہو اور پولیٹیکل انوالومنٹ نہ ہو. جی بالکل، لیکن آپ اس وقت جو کور کمانڈر کی کانفرنس ہوئی ہے وہ یہ کور کمانڈر 6-8 سال ابھی سرو کریں گے. اور یہ چیف آرمی اسٹاف کو میں پرسنلی جانتا ہوں، چیئرمین جوائنٹ چیف کو بھی جانتا ہوں. دے آر تھورو پروفیشنل اینڈ دے ول ناٹ ایٹ آل انوالو ان پالیٹکس. ڈسپائٹ اگر فار یہ آپ کے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے انوالو کرے گی بھی تو وہ نہیں آئیں گے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو اتنی میچورٹی ہونی چاہیے. اب
एंड दे शुड क्रिएट नॉट कंडीशन जिसमें फौज को ज़बरदस्ती ड्रैग किया जाए। इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ कि अभी जिस तरीके से हालात मुल्क में, फॉर एग्जांपल इस वक्त जो आपकी हुकूमत है, इनकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है वहाँ की जानो माल की हिफाजत करना, हालात को ठीक करना, पॉलिटिकल टेम्परेचर को डाउन करना, बट दे आर लुकिंग कि जी हमने बस इतनी वहाँ पर फोर्स इकट्ठी कर ली है, हमने इतने शेल कर लिए हैं, हमने रबर बुलेट ले लिए और हम ये कर देंगे वो कर देंगे। गवर्नमेंट कभी प्रोवोकेशन नहीं करती है, गवर्नमेंट हैज टू डिफ्यूज अ सिचुएशन। इसलिए अब इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप बैठें, ऑपोजिशन को कॉल दें कि जी हम नेशनल डायलॉग कर रहे हैं, आए बैठे मुज़ाकरात करते हैं, हमारी मुआशी हालत बहुत ख़राब है, सियासी हालात ख़राब हैं, इलेक्शन पे बात करते हैं, हर चीज़ पे बात करें। कहीं ना कहीं जब आप बैठेंगे तो कोई हल निकल आता है। दुनिया की जितनी वर्ल्ड वॉर हुई हैं, अल्टीमेटली स्टैंड ऑन टेबल एंड फाइंड द सॉल्यूशन। डायलॉग से रिजॉल्व होंगे। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका। और क्योंकि वक्त अब कम बचा है, मैं मतीन हैदर साहब इसी नुक्ते पे चाहूंगी कि आप भी अपना पॉइंट उजागर कर दीजिए। जी बिल्कुल, जो बातें हारिस नवाज साहब ने कही हैं मैं बिल्कुल उनसे इत्तेफाक करता हूँ कि इसमें दोनों का रोल है, मुसल्लह अफवाज का भी और हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप का भी। पॉलिटिकल लीडरशिप को अपने नेशनल सिक्योरिटी के इंस्टीट्यूशंस उनका एहतराम करना होगा, और नई जो मिलिट्री लीडरशिप आई है इनको अपनी इब्लागी कम्युनिकेशन पॉलिसी मुकम्मल तौर पर उसके ऊपर नजरसानी करनी होगी। अपने पूरे मिलिट्री के इंस्टीट्यूशन को, ISPR को दोबारा प्रोफेशनल बुनियादों के ऊपर इस्तेमाल करना होगा। सुबकदोश होने वाले आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा की तकरीर की रोशनी में जो उन्होंने क्लियर कट कहा कि फौज का अगर सियासत में कोई किरदार है तो वो आईन पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी होगा, इस रूल को अपहोल्ड करना होगा। अपने नेशनल सिक्योरिटी, डिफेंस, सरहदों की हिफाजत के ऊपर फोकस करना होगा, और अवाम की नजरों में जो खोया हुआ एतमाद है उसे बहाल करना होगा। इसके लिए जी बिल्कुल। थैंक यू सो मच मतीन हैदर साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। मतीन हैदर साहब और ब्रिगेडियर हारिस नवाज हमारे साथ मौजूद थे। और जाहिर है जो बहस चल रही है, जो हालात बन गए हैं इस वक्त, ये बहुत अनफॉर्चुनेट भी है बीइंग पाकिस्तानी। मुझे तो, मैं उस डिस्कशन का हिस्सा नहीं हूँ, या मैं डिस्कशन में वो इंसान नहीं हूँ जो ये अपना बता रहे होते हैं कि जी मुझे ये भी पता है, ये भी पता है, देखो ये ऐसे हैं, देखो ये वैसे हैं। मैं अगर ये बात कर भी रही होती हूँ तो मुझे निहायत अफसोस होता है, क्योंकि आपकी पिलर्स के चंद आपकी स्टेट के चंद पिलर्स हैं। अगर एक भी पिलर लूज़ होता है या एक भी पिलर वीक होता है तो आपकी अपनी साख कमज़ोर हो जाती है। और इस वक्त हम किस नहज पे खड़े हैं, और बार बार दिवालिया होने की जो बातें होती हैं, मैं तो हमेशा दुआ करती हूँ और इल्तिजा करती हूँ उन लोगों से जिनको अल्लाह ताला ने वो कुर्सी, वो रुतबा, वो डिसीजन मेकिंग और वो हाथ और वो कान और वो ताकत दी है कि आप अपने लिए, अपने मुल्क के लिए और अपने मुल्क के लोगों के लिए कुछ कर सकें, कि खुदा रा कुछ कर सकें। अल्लाह आपको तौफीक दे। एक ब्रेक आ गया, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर अपने बहन भाइयों से ताल्लुक़, अपनी भाभियों से ताल्लुक़, अपने बहनोई से ताल्लुक़, ये सारे ताल्लुकात हमें किस तरह के रखने हैं, हमारा दीन हमें क्या कहता है, ये सीखने की कोशिश करेंगे ब्रेक के बाद। दुनिया में अल्लाह ताला मक्का मदीना हमारे नसीब में लिख दे और आखिरत में जन्नत भी हमें मिल जाए तो फिर क्या ही कहने ऐसी किस्मत के और ऐसी शान के। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कुछ हुकूक पर, और वैसे हम माँ बाप के हुकूक पर, औलाद के हुकूक पर, बेटियों के हुकूक पर, ख़वातीन के हवाले से ख़ुसूसी तौर पर प्रोग्राम्स करते रहे हैं। लेकिन आज हमने सोचा कि इन तमाम चीज़ों पर भी बात हो सकती है, वजाहत हो सकती है। अगर आप सवाल करना चाहें आप कर सकते हैं, लेकिन हम खुसूसी तौर पे आज फोकस करेंगे बहन भाइयों के हुकूक पर। और बहन भाइयों की जब शादियां हो जाती हैं खुसूसी तौर पे, तो आपका बहनोई है उसका भी कोई हक है, या बहनोई है तो उसका भी कोई फ़र्ज़ है, भाभी है उसका भी कोई हक है, भाभी है तो उसका भी कोई फ़र्ज़ है। ये तमाम ये जो एक सिस्टम है, ख़ानदानी सिस्टम, ये उसी वक्त ज़्यादा भरपूर और बेहतर तरीके से वर्क कर सकता है जब हमें एक दूसरे के हुकूक और फ़राइज़ के बारे में मालूम होगा। और इस हवाले से हमें आगाह करने के लिए, हमारी अवेयरनेस और हमारी नॉलेज बढ़ाने के लिए हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं, सदर मरकज़ी उलमा काउंसिल सिंध हैं, मौलाना आज़ाद जमील साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मौलाना साहब? ठीक ठाक है।
سو مولانا صاحب میں نے ویسے ہی انٹروڈکشن میں سوال تو کر ہی دیا ہے، جو ہمارے یہ جو رشتے ہیں بہن بھائی سے ہم شروع کرتے ہیں اور پھر ان کی شادیاں ہوتی ہیں، تصویر بدلتی ہے اور لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، کبھی کبھی تو یہ خاندان بہت خوبصورتی کے ساتھ پنپتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، اور کبھی کبھی ایک دوسرے میں وہ بچپن کی محبت جو ہے وہ کہیں غائب ہو جاتی ہے اور دوریاں آ جاتی ہیں اور بڑا دل دکھتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں یہ پورے پاکستان کا سوال ہے، اور بر صغیر میں یہ سوال ہر گھر میں ہر باپ بھی کرتا ہے اپنے بیٹے سے، جی، ہر ماں کرتی ہے اپنی بیٹی سے، کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک خوبصورت گھر، دو فیملیاں جب اکٹھی ہو جاتی ہیں تو آغاز بڑا خوبصورت ہوتا ہے، تو یہ اختتام اتنا ہولناک کیوں ہو جاتا ہے کہ لوگ ڈرتے ہیں کہ گھر میں بھابھی نہ آئے، لوگ گھبراتے ہیں کہ کہیں رشتہ ہی نہ ہو، جی، اس وجہ سے۔ تو جو بھاوچ کا رشتہ ہے، بھابھی کا رشتہ ہے، یہ تو بڑے خوبصورت رشتے ہیں، لیکن جب رشتوں میں بدگمانیاں آ جائے اور غلط فہمیاں وہ پرواز کرنے لگے تو انسان میں شک کا مادہ پیدا ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، زندگی میں آپ اپنے گھر میں بہن بھائیوں کو دیکھتے ہیں، یہ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، خالہ آ رہی ہے جا رہی ہے، تائی آ رہی ہے جا رہی ہے، آپ ان کے ہاں جا رہے ہیں وہ آپ کے ہاں آ رہے ہیں، لیکن جب بھابھی، وہ ایک ایسا چہرہ ہے کہ وہ پہلی دفعہ آتی ہے، وہ ہے نا کہ نانا گئے دلی، دلی سے لائے بلی، بلی نے دیے بچے، اللہ میاں سچے، سچے سچے جائیں گے، بھائی کی دلہن لائیں گے، بھائی کی دلہن کالی، 100 نخرے والی، ایک نخرہ ٹوٹ گیا، بھابھی کا منہ سوج گیا۔ تو اب وہ ایک نیا چہرہ ہوتا ہے، وہ آپ کے سامنے آتا ہے، تو چلتی صحیح نہیں ہے، بولتی صحیح نہیں ہے، کھانا صحیح نہیں پکا رہی، تو تمام آبجیکشنز اس پہ لگ جاتے ہیں۔ فوکس کیمرے، جیسے کہ ہماری اسٹوڈیو کے کیمرے ہماری طرف فوکس ہیں اور لوگ ہمیں واچ کر رہے ہیں کہ کیا کس طرح بولا جا رہا ہے، کیا دکھایا جا رہا ہے، تو وہ ایک غیر متعلقہ فرد بن جاتا ہے۔ غیر متعلقہ افراد کا داخلہ ممنوع ہے، تو وہ ایک غیر متعلقہ، حالانکہ وہ ایک سسٹم کے تھرو آئی ہے، میرٹ پہ آئی ہے اور اس نے شادی کی ہے، جی، اور وہ ایک نکاح کے بندھن میں جڑ کے آئی ہے، لیکن یہاں اب لڑکے کے جو والدین ہیں انہیں بھی نہیں پتہ ہوتا، انہیں صرف بچے کا عشق سوار ہے کہ پہلے تو آ کے سلام کرتا تھا، اب تو ایویں ہی چلا جاتا ہے، پہلے تو آ کے پوچھتا تھا، اب تو پوچھتا ہی نہیں ہے، اور پھر بہنیں کیا کہتی ہیں، بدل گئے نا، ہمیں تو پتہ ہی تھا، ہمیں پتہ تھا یہ آ کے جادو ٹونا کرے گی، اس نے کر دیا۔ تو وہ ایک سسٹم اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ وہ گھر پھر گھر نہیں ہوتا، پھر وہاں سوائے طلاق کے یا پھر ایک پورشن رینٹ پہ لینے کے کوئی آپشن ہی نہیں بچتا۔ تو ایک جوائنٹ سسٹم کے لیے سرپرست جو ہوتے ہیں ان کی یہ تربیت ضروری ہوتی ہے کہ بیٹا یا بیٹی آپ جس کے ہاں جائیں یا آپ کے ہاں کوئی آئے تو اس کے لیے آپ نے ابتدا کیسے کرنی ہے۔ اس کو کچھ رشتے شروع سے آپ کے اپنے ہوتے ہیں، کچھ رشتے آپ کے لیے ہولڈ پہ ہوتے ہیں، وہ مستقبل میں آپ کا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو انہی رشتوں میں یہ جو بھابھی کا رشتہ ہے، لیکن بھابھی سے پہلے بہن بھائی ہیں، بہن بھائی ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے، بھائی بہن کی عکاسی کرتا ہے، بہن بھائی کی عکاسی کرتا ہے، تو جو بہن بھائی کا رشتہ ہے یہ اتنا خوبصورت ہے، بھائی کو پتہ نہیں اتنی محبت ہوتی کہ نہیں ہوتی، لیکن بہن کو بھائی سے زیادہ محبت ہوتی ہے، وفادار بہن ہوتی ہے، بھائی اتنے نہیں ہوتے، بہن زیادہ ہوتی ہے، اور بیاہ کر کے تو بھائی عموماً بہنوں کو بھول جاتے ہیں، بہنیں نہیں بھولتی۔ اچھا، میں نے دیکھا بوڑھے بوڑھے سفید بال ہو جاتے ہیں، بھائی کو فون کرتے ہیں، اچھا ایک گھروں میں ہوتا ہے نا، اور وہ پتہ نہیں کسی اور کنٹری میں ہوتے ہیں تب بھی فون کرتے ہیں اور حال احوال پوچھتے ہیں، اور وہ پرانی ان کی جو یادیں ہیں وہ ساری، لیکن اب یہ سسٹم ہمارا ایسا اولڈ چلا گیا ہے کہ ہمیں یہ نہیں سمجھ آتا کہ زندگی کا سفر وہ رشتوں کے بغیر نامکمل ہے۔ مولانا صاحب، میں آپ سے کیس اسٹڈی کے طور پہ ہم ایک ایک سوال اجاگر کریں گے جو ہم اپنی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں اور پھر اس کا آپ جواب دیجیے گا۔ ایک بریک آ گیا
اور بریک کے بعد جب ہم حاضر ہوتے ہیں تو وہی باتیں جو گھروں میں چلتی رہتی ہیں میں ایک ایک کر کے مولانا صاحب کے سامنے رکھوں گی اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ دین ہمیں کیا کہتا ہے اس معاملے میں. بریک کے بعد. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ مولانا آزاد جمیل صاحب موجود ہیں, ہمارے ساتھ قاری اسد الحق موجود ہیں. آج کا ٹاپک ہمارا بہن بھائیوں کے حوالے سے ہے اور ان کی ازدواجی زندگی کی شروعات کے بعد جب باقی لوگ بھی ان کے ساتھ جڑ جاتے ہیں بھابھی کی صورت میں, بہنوئی کی صورت میں, تو ہمارے کیا سلسلے ہوتے ہیں یا ہونے چاہیے. ایک ایک کر کے میں کیس اسٹڈی کے طور پہ مولانا صاحب آپ کے سامنے سوالات رکھتی ہوں. جیسے یہ ہے کہ اکثر گھرانوں میں بھائیوں پر بہت جلدی ذمہ داری آ جاتی ہے اور انہوں نے بہنوں کی تعلیم, پھر ان کی شادیاں اور یہ سب کچھ کرنا ہوتا ہے. جب تک وہ انڈیویجول ہوتا ہے, جب بھی جیسے تیسے کر رہا ہوتا ہے, میں چاہتی ہوں دین کی روشنی میں آپ ایسے بھائیوں کو بتائیں جو یہ ذمہ داریاں اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی, بہنوں کی اٹھا رہے ہیں, تعلیم کی بھی, پھر شادی کی بھی. اور اس سے اگر بھائی کی اس دوران شادی ہو جائے تو بھابھی کو فیل بھی ہوتا ہے کہ جی سب ذمہ داریاں یہی اٹھا رہے ہیں. تو دین کیا کہتا ہے ہمیں اس پہ؟ دیکھیں, جہاں تک سوال ہے کہ بھائی کا بہنوں کے ساتھ تعلق, بڑا بھائی تو باپ کے مانند ہوتا ہے, اور جہاں والدین ضعیف العمر ہو جاتے ہیں تو وہاں بڑے بیٹے کا یہ حق ہے کہ وہ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ ایسا تعلق رکھے جیسے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ کر رہا ہے. تو اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو شخص اپنے بہن بھائیوں کے لیے صبح نکلتا ہے اور شام تک وہ کہیں جاب کر رہا ہے, مزدوری کر رہا ہے, کہیں پر بھی ہے, تو وہ صبح سے شام تک اللہ کے راستے میں ہے. ماشاءاللہ. تو کسی نے سوال کیا یا رسول اللہ اگر کسی کے بہن بھائی نہ ہوں, تو آپ نے فرمایا اگر کوئی اپنے ماں باپ کے لیے صبح جائے اور شام تک ان کی کفالت کے لیے, تو فرمایا وہ ایسا ہے جیسے کہ وہ اللہ کے راستے میں ہو. سبحان اللہ. یا رسول اللہ جن کے ماں باپ بھی گزر چکے ہوں, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے بیوی بچے ہوں اور وہ ان کی کفالت کے لیے صبح نکلے شام تک, تو آپ نے فرمایا کہ وہ بھی اللہ کے راستے میں. یا رسول اللہ جس کے کوئی بھی نہ ہو, تو آپ نے فرمایا جو اپنی ذات کے لیے صبح نکلے شام تک رزق حلال کے لیے, یعنی اپنی کفالت کے کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے جائیں, تو وہ بھی اللہ کے راستے میں ہے. مینز اللہ کے راستے سے مراد تو عبادت ہوتی ہے, بالکل. اللہ کے راستے سے مراد تو اللہ کے نبی کی سنت ہی ہے. تو کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں, یہ رشتے نبھائے جاتے ہیں تکلیفوں کے ساتھ, آسانی کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں اپنایا جاتا. ہر رشتے کی اپنی الگ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. کچھ رشتے مقدم ہوتے ہیں, کچھ محترم ہوتے ہیں, کچھ معزز ہوتے ہیں, لیکن اب ہماری رشتہ داریاں جو ہیں وہ مجبوری کے تحت ہو گئی ہیں. جو کرتا ہے ہم کریں گے, جو نہیں کرتا ہم مولانا نہیں صاحب کرتے. ایک کالر ہے, اس کے بعد یہ بھی بتائیے گا کہ جب ہم برا مناتے ہیں نا کہ جی شوہر جو ہے وہ اپنی بہن کی کفالت کر رہا ہے یا اس کے بچوں کی کفالت کر رہا ہے, کبھی کبھی ان کے ساتھ حادثات پیش آ جاتے ہیں, ان کے شوہر گزر گئے, کوئی ایسی چیز ہو گئی, بہنیں سوچتی ہیں یہ بھائی بھی نہیں رکھے گا, وہ بھائی بھی نہیں رکھے گا, تو جو رکھے گا اس کے لیے کیا اجر ہے, اس کو اللہ تعالیٰ کس طرح سے نوازے گا, یہ میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کالر کے بعد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نصرت کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک ہے صاحب, آپ کیسے ہیں؟ بھلے مولانا سب کچھ سلام. اور نصرت آپ ہمیشہ ہماری دعاؤں میں شامل رہتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی قائم رکھے, آپ کے گھر کو قائم رکھے. میں دیکھیے رشتے کی جو رشتے, میری نظر میں رشتے احساس کا نام ہے. اگر آپ کو احساس ہے, آپ رابطے میں رشتوں میں رہتے ہیں, تو یہ آپ کے رشتے نبھا سکتے ہیں. اور میں ان کی بات سے اگری کرتا ہوں. دیکھیں میں خود بھی میں ایک بڑا بھائی ہوں اپنے گھر میں, میری بہنیں بھی بڑی ہیں لیکن میری چھوٹی بہن بھی ہے, میرے بھائی بھی تھے. لیکن اگر آپ نے رشتوں کو نبھانا ہے نا تو کچھ نہ کچھ قربانی آپ کو دینی پڑتی
होती है। या तो एक तरफ से रेस्पेक्ट मिल रही है तो एक तरफ से आपको कुर्बानी देनी पड़ी। बड़े को बड़ा बन के रहना चाहिए। अगर बड़ा नहीं बनेगा, जैसे आपने कहा, अगर मेरी छोटी बहन है, अगर वो कोई बात करती है या कोई अपनी फरमाइश करती है या उसकी मेरे पास जिम्मेदारी है तो मैं उसको बोझ समझ के ना करूं। ये अल्लाह ने एक रिश्ते बनाए, मैं तो अल्लाह की तरफ से। मेरा सवाल ये है कि आजकल के दौर में जब इतनी नफ्सा नफ्सी है और लोग एक अपनी पर्सनल लाइफ गुजारने के चक्कर में रहते हैं, रिश्तों का एहसास नहीं करते, और इस ज़ाहिर तंगी का भी मामला आ जाता है, मईशत का मामला आ जाता है, तो वो कौन सा जरिया है जिसके जरिए हम ये पूरा कर सकें और रिश्तों का एहसास हम कर सकें, निभा सकें रिश्ते। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जी। मौलाना साहब, पहले तो जो सवाल मैंने आपसे किया कि हमें बोझ लगने लगते हैं खुसूसी तौर पे अगर कोई बहन अपने बच्चों के साथ रहने लग जाए किसी भाई के पास। अच्छा, कुछ रिश्ते हैं जिनमें बहन बेटी का है, जब उनकी तलाक हो जाती है या वो ऐसा होता है कि उनका शौहर गुजर जाता है, तो जब वो वापस अपने घर आ जाती है या उनकी कफ़ालत वहीं होती है, तो इसमें अल्लाह के नबी की हदीस है कि जो बच्ची बेवा हो जाए या वापस अपने वालिदैन के घर आ जाए और जो भाई या वालिद उनकी कफ़ालत लेगा तो अल्लाह ताला के यहाँ उसको अपने शान शान अजर से नवाजा जाएगा। सुभान अल्लाह। जो शख्स आई हुई बच्ची को, जो शख्स बेवा बच्ची को, चाहे बहन हो या बेटी हो, उसको ले तो अल्लाह ताला अपने शान शान अंदाज के साथ उसे नवाजेंगे। तो याद रहे, जहाँ तक हुक्म है अक़रबा का, तो इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुरबा। यहाँ अल्लाह हुक्म दे रहे हैं कि अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि जो अक़रबा है, जो आपके रिश्तेदार हैं, उनके साथ एहसान का मामला रखना। देखें, एहसान कुछ और चीज़ है जी, और रिश्तेदारी निभाना कुछ और चीज़ है। एहसान से मुराद ये कि वो अहल नहीं है, वो इस काबिल नहीं है, आप कर रहे हैं। एक साहबी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे रिश्तेदार तो मुझसे खुशी नहीं होते, मैं अच्छा करता हूँ वो बुरा करते हैं। तो आपने फरमाया कि वो बुरा नहीं छोड़ते, तुम अच्छा क्यों छोड़ोगे? तुम अच्छा करते जाओ, हो सकता है उस पर तुम्हारी अच्छाई असर कर जाए। तो हमें नेगेटिव पॉइंट्स की तरफ नहीं जाना चाहिए। सही, और सिला देने वाली तो अल्लाह की ज़ात है, सिर्फ वही आपको सिला दे सकती है। एक ब्रेक यहाँ पर आ गया, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक। और अब क्योंकि प्रोग्राम में वक्त कम बचा है तो हम चाहते हैं कि आज के टॉपिक के हवाले से मौलाना साहब जो दीन की रोशनी में आप बहन भाइयों को ताकीद कर सकें, जो भाभियों को, बहनोइयों को भी, बहुत से बहनोई ऐसे शादी हो जाती है उसके बाद तुम वहाँ घर नहीं जाओगी, भाई के इस फंक्शन में नहीं जाओगी, भाई से यूँ मुलाकात नहीं करोगी, भाभी के पास यूँ नहीं जाओगी, ये सारी भी कदगन लगा देते हैं हम एक दूसरे के रिश्ते में। बहनें भी कहती हैं हर वक्त, बीवियाँ भी कहती हैं हर वक्त जो है वो बहन के घर जाते हैं, वहाँ का खाना पसंद आता है, वहाँ की चीज़। ये बड़ी बहनें होती हैं तो वो माँ जैसी लगती हैं, अगर अम्मा गुजर जाएं तो भाइयों को वो लुक अप टू करते हैं बड़ी बहन को। सो इन रिश्तों में ये जो बातें एक दूसरे से कही जाती हैं जिसमें अमूमन जेलसी होती है, इससे कैसे बचा जाए और क्या किया जाए और क्या सोचा जाए, इसका अजर क्या है? देखें, हर रिश्ते को अपने हुदूद का पता होना चाहिए। बस वक़्त बहनोई दामाद वो घर दामाद तो नहीं होता, लेकिन वो अपने घर से ही घर दामाद हो जाता है और वो इस तरह से उस घर को अपने उसमें लेके कि तो ये भी ऐसा करना है, ये भी ऐसा करना है, और वहाँ बच्चा फिर उन्हीं से ही पूछता है, सलाह ले रहा तो ये एक अच्छी चीज़ नहीं है। और मैं अमूमन देखता हूँ, अक्सर मैं निकाह के पढ़ाते हुए, तो जब बात आती है लड़की की तरफ से वकील के तो कहते हैं कि बहनोई हो जाएंगे। मैंने कहा बहनोई का इनसे क्या रिश्ता है? भाई का रिश्ता है कि बहन है, बाप का रिश्ता है, बेटी है, चाचे का रिश्ता है, मामू का है, बहनोई का तो कोई रिश्ता नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ बस उनको खुश करने के लिए कि बेटी, और ये खुशामंद है, ये खुशामंद है कि बेटी खुश हो जाएगी, आगे वो हमारा दामाद बेटी के साथ अच्छा सलूक करेगा, तो इसके लिए उसकी खातिरदारी भी होती है, उसकी खिदमत भी होती है। यही चीज़ जो बहनोई के साथ होती है क्या भाभी के साथ हो सकती है?
جب یہ نہیں ہوتی تو پھر یہاں ہم لالچی لوگ بھی ہیں اور ہم طمع بھی ہے، یہ ایک غیر ضروری چیزیں ہیں۔ رشتے کے حدود بہت آسان ہیں، آپ نے فرمایا کہ خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلہ، بہترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور فرمایا کہ میں تم میں اچھا سلوک کرنے والا ہوں اپنے گھر والوں کے ساتھ۔ تو آپ نے پھر اولاد کے لیے کیا فرمایا؟ اکریموا اولادکم، اولاد کا اکرام کریں، یعنی رسپیکٹ دیں، یعنی اولاد کو رسپیکٹ دینے سے مراد ان کو رسپیکٹ دینے والا بنائیں۔ وہ آپ کو دیکھے، آپ جو کہیں گے بچے وہ نہیں کریں گے، آپ کو کرتا ہوا، مجھے کرتا ہوا جو دیکھیں گے انہوں نے وہی کرنا ہے۔ تو یہاں یہ جو رشتے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، وہ اتنا پیچیدہ ماحول بن گیا ہے کہ اب یہ برداشت کی وسعت ختم ہو گئی، اور چھوٹے چھوٹے بول بڑے بڑے رشتوں کو توڑ دیتے ہیں۔ اور ایک لیمو کا جو بوند ہے نا لیمو کی، وہ دودھ کے میرے خیال میں کہ چاہے وہ ٹنوں ٹن ہو اس کو بگاڑ دیتی ہیں۔ تو یہ کہ ایک بول جبھی تو آپ نے فرمایا کہ یہ خاموشی جو ہے من صمت نجا، جس نے خاموشی اختیار کی وہ نجات پا گیا۔ تو ہمارے ہاں کوئی چھوٹا بنتا ہی نہیں ہے، چھوٹا بڑا ہے، اور بڑے کی تو بات ہی کچھ اور ہے۔ تو رشتوں میں پھر یہ ناراضگیاں، پھر یہ پیچیدگیاں، پھر پنچایتیں، اور جس گھر کے سلوشن وہ باہر سے لوگ آ کے کریں تو یہ گھر کبھی بن نہیں سکتا۔ بہت شکریہ آپ کا مولانا صاحب، تشریف آوری کا، پروگرام میں شامل ہونے کا، اور اس تمام گفتگو کا جو آپ نے فرمائی۔ اور قاری اسد الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پروگرام کا اختتام نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہوگا۔ آپ سب ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔